अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सिकंदर हयात और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले जो हमने लेक्चर अपलोड किया है उसमें हमने चेंज पे बात की है, दैट हाउ टू ब्रिंग चेंज विद डबल आर थ्योरी, और जिसमें एक आर हमने रिफॉर्म्स का पढ़ा था और दूसरा आर हमने रेवोल्यूशन का पढ़ा था। आज का टॉपिक काफ़ी रिलेटेड है फर्स्ट वाले लेक्चर के साथ, जो कि है पाकिस्तान मल्टीपल क्राइसिस एंड इट्स अल्टरनेटिव्स। यानी यहाँ भी जो आजकल जो एग्जिस्टिंग क्राइसिस है उसके बारे में हम पढ़ेंगे और देन उसका पॉसिबल अल्टरनेटिव जो है वो सजेस्ट करेंगे या रिकमेंड करेंगे। तो यहाँ भी फिर वही चेंज की बात आ गई। ये टॉपिक काफ़ी हॉट टॉपिक है आजकल और काफ़ी डिस्कस होता है, और इस टॉपिक पर मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में, इदारों में, NGOs में सेमिनार भी होते रहते हैं। और इस टॉपिक पर जब एक सेमिनार मैंने अटेंड किया तो वहाँ पे जो कीनोट स्पीकर था वो फरमा रहा था कि ये असल में क्राइसिस इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पे इंटेलेक्चुअल क्राइसिस हैं। ये चीज़ें डिस्कस ही नहीं होती। अगर ये चीज़ें डिस्कस होती, इन क्राइसिस पे बात हो रही होती, तो फिर इसके जो पॉसिबल अल्टरनेटिव्स हैं वो भी निकल आते। लेकिन आजकल अगर आप किसी गली के नुक्कड़ पे जो पान की दुकान है, अब वहाँ भी जाएंगे तो वो पान वाला जो है वो आपके साथ इन्हीं मसलों पे बात करता हुआ मिलेगा। आप किसी चाय के ढाबे पे चले जाएं तो पाकिस्तान और पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, जो मुश्किलात हैं, उस पर बात हो रही होगी। आप किसी दोस्तों की महफिल में बैठे हैं तो आपको महंगाई और इन चीज़ों पर बात जो है वो आपको मिलेगी, इस चीज़ पर बात हो रही है। यहाँ तक कि आप घर के जो खाने के दस्तरखान पे जब भी एक फैमिली मेम्बर्स बैठते हैं तो वो भी इन चीज़ों पर डिस्कशन कर रहे होते हैं। तो मेरे ख्याल में कि इंटेलेक्चुअल क्राइसिस जो है वो तो ख़त्म हो चुका, लोग इस चीज़ पर बात कर रहे हैं, लेकिन इसका जो पॉसिबल अल्टरनेटिव है, जो इसका मुतबादिल है इस सिस्टम का, वो नहीं बता पा रहे हैं या उसको सही मानों में अखज़ नहीं कर रहे हैं। तो आज के लेक्चर में हम ये कोशिश करेंगे कि हम सबसे पहले तो क्राइसिस के बारे में पढ़ेंगे कि दैट व्हाट इज़ क्राइसिस, और फिर पाकिस्तान के क्राइसिस पे बात करेंगे, एंड देन उसका जो अल्टरनेटिव है या उसका मुतबादिल है वो क्या है। तो सबसे पहले हम क्राइसिस के बारे में पढ़ेंगे। अगर हम क्राइसिस को डिफ़ाइन करें, सो अ टाइम ऑफ इंटेंस डिफ़िकल्टी और डेंजर, जब आप इंतहाई मुश्किल में और इंतहाई ख़तरे में पड़ जाते हैं, सो हम कहते हैं कि यू आर इन क्राइसिस। अगर हम इसको कुछ और तरीके से बयान करें, सो अ टाइम ऑफ डिसएग्रीमेंट, कन्फ्यूजन और सफरिंग, जब नाइत्तेफाकी का टाइम हो, जब अदम इत्तेफाकी का टाइम हो, जब आप उलझन में पड़ रहे हो, कंफ्यूज हो रहे हो, या आप किसी चीज़ से सफ़र कर रहे हो, सो हम ये कह सकते हैं कि यू आर इन क्राइसिस। एग्जाम्पल के तौर पे, अगर हम कर्जा लेते हैं किसी से, और हम कर्जा क्यों लेंगे? क्योंकि हमें अपनी ज़रूरियात पूरी करनी होती है। when you borrow money from someone else to fulfill your needs, that's called debt। और उसको जब आप किसी से कर्ज लेते हैं लेकिन आपके पास फिर उतने पैसे नहीं होते कि आप उस कर्जे को रिटर्न कर सकें, वापस कर सकें, सो हम कहेंगे कि यू आर इन क्राइसिस। या वो इंडिविजुअल क्राइसिस में है या वो मुल्क क्राइसिस में है, जिसने कर्जा तो ले लिया है लेकिन जो उधार है वो चुकाने के लिए उसके पास पैसे नहीं हैं, सो हम कहेंगे कि ये मुल्क या ये बंदा जो है वो क्राइसिस का शिकार है। चलें पाकिस्तान की क्राइसिस की बात करते हैं। दैट क्राइसिस इन पाकिस्तान क्या है? सबसे पहले तो हमारा मुआशी मसला है, हमारी जो मईशत है वो मुश्किलात का शिकार है। आप सुन रहे होंगे कि हम डिफ़ॉल्ट होते जा रहे हैं, हमारे ऊपर कर्जे का बोझ बढ़ गया है, हमारी करेंसी जो है वो डिवैल्यू हो गई है इंटरनेशनल मार्केट के मुकाबले में, और हमें जो है कोई लेटर ऑफ क्रेडिट नहीं दे रहा। लेटर ऑफ क्रेडिट क्या है? लेटर ऑफ क्रेडिट ये है कि जब आप किसी मुल्क की किसी कंपनी के साथ ट्रेड करना चाह रहे हो, तिजारत करना चाह रहे हो, कोई चीज़ इंपोर्ट करना चाह रहे हो, तो आप वहाँ की बैंक से बात करेंगे, और वो बैंक जाएगा, वो उस कंपनी से बात करेगा, वो लेटर ऑफ क्रेडिट देगा कंपनी को कि इस मुल्क के पास या इस शख्स के पास इतना पैसा है कि ये आपको रिटर्न कर सकता है। सो वो बैंक लेटर ऑफ क्रेडिट देता है उस कंपनी को, फिर कंपनी माल बेचती है और जो हम इंपोर्ट करते हैं। लेकिन अगर आप डिफ़ॉल्ट होते जा रहे हैं और आपके ऊपर कर्ज़ों का बोझ जो है वो बढ़ गया है और आपकी करेंसी जो है वो डिवैल्यू हो चुकी है,
सो वो बैंक जो है जिससे आप बात करेंगे वो फिर कंपनी को जाके तुम्हारा लेटर ऑफ क्रेडिट नहीं देगा, जिसकी वजह से तुम्हारे साथ जो ट्रेडिंग सिस्टम है, जो बाकी दुनिया आपके साथ ट्रेड कर रही है, जो आप चीज़ें इंपोर्ट कर रहे हैं, वो बंद हो जाएंगी। जब वो बंद होंगी तो आपके जो एग्जिस्टिंग मार्केट में जो चीज़ें पड़ी हुई हैं उनकी डिमांड बढ़ जाएगी। जब डिमांड बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली उस चीज़ की प्राइस बढ़ेगी, और जब प्राइस बढ़ती है तो उसको हम इन्फ्लेशन कहते हैं, उसको हम महंगाई कहते हैं। इन्फ्लेशन कहते हैं जब कीमतें चीज़ों की बढ़ जाती हैं तो वो इन्फ्लेशन कहलाता है। और आपको ये इल्म होना चाहिए कि जब रोज़गार तबका या दिहाड़ीदार तबका जो है, उनके पास इतने वेजेस नहीं होते, उनके पास इतना पैसा नहीं होता, उनकी इतनी तनख्वाहें नहीं होती, जितनी चीज़ें महंगी हो जाती हैं, जिसकी वजह से फिर गुर्बत बढ़ती है। तो ये जो स्पेस क्रिएट हो रहा है बिटवीन द क्लासेस, ये और इंक्रीज होता जा रहा है, महंगाई और बढ़ती जा रही है। तो ये सब चीज़ें सुनने के बाद तो हमें ये अंदाज़ा होना चाहिए कि भाई ये जो 75-76 साल से हमारे मुल्क का जो इकोनॉमिक सिस्टम है, जो हम मईशत का निज़ाम चला रहे हैं, वो क्या है, कैसा है, और आखिर ये इतना ख़राब क्यों है। सो आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान जो इस वक्त इकोनॉमिक सिस्टम या जो मईशत का निज़ाम प्रैक्टिस कर रहा है, उसको हम कहते हैं कैपिटलिज्म, यानी सरमायादाराना निज़ाम। अब सरमायादाराना निज़ाम को हम डिफ़ाइन करते हैं, कैपिटलिज्म को हम डिफ़ाइन करते हैं, an economic and political system in which a country's trade and industries are controlled by the private owners for profit. ये एक ऐसा माशी और सियासी निज़ाम है जिसमें आपकी मुल्क की तिजारत और आपकी मुल्क की सनतें वो प्राइवेट लोग कंट्रोल कर रहे होते हैं। यानी यहाँ पे जो इंडस्ट्रीज होंगी, जितनी बड़ी सनतें होंगी, वो किसी प्राइवेट इंडिविजुअल्स के पास होंगी और वो फिर स्टेट को टैक्स देगा। अब अगर ये स्टेट के पास होती तो उसको हम नेशनलाइजेशन कहते कि ये सारी इंडस्ट्रीज, सनतें और तमाम जो ट्रेड है या जितनी भी चीज़ें हैं वो आपके पास स्टेट के हवाले हैं, और स्टेट उसको उस चीज़ में पैसा लगा रही है और फ़ायदा और नुकसान भी स्टेट का ही होगा। लेकिन यहाँ पे स्टेट की बजाय प्राइवेट ओनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं, इंडिविजुअल्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं। कोई कंपनी जो है उस चीज़ में स्टेक ले लेती है, या कोई ऑर्गेनाइजेशन उस चीज़ में स्टेक ले लेती है। सो मेजर ब्रांच और मेजर पार्ट ऑफ इकोनॉमी आर कंट्रोल्ड बाय द प्राइवेट ओनर्स। ये है कैपिटलिज्म का निज़ाम। अब अगर हम कहें कि 75-76 साल से यही निज़ाम प्रैक्टिस हो रहा है, यही निज़ाम प्रैक्टिस हो रहा है, अगर वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो, अगर वो मिलिट्री के लोग आएँ, अगर वो केयर टेकर गवर्नमेंट हो, तो यही कैपिटलिज्म का जो निज़ाम है, ये जो प्राइवेट लोगों में ये चीज़ डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, कि ये पावर्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं और वो कंट्रोल करने लगते हैं आपकी इकोनॉमी को, आपकी ट्रेड को। सो आपकी जो मार्केट है उसमें मोनोपोली बनना शुरू हो जाती है, तो मार्केट में कंपटीशन बढ़ता है। आप मार्केट में फ्री होते हैं कैपिटलिज्म की निज़ाम में, सरमायादाराना निज़ाम में। आप कितना भी सरमाया बनाएं, अपना आप बना सकते हैं, आपको परमिशन है, और आप जो है वो स्टेट को टैक्स देंगे। लेकिन जब यहाँ मार्केट में कंपटीशन में लोग चलते हैं, अगर वो मार्केट में स्टेक ले रहे हैं, मार्केट में उसका शेयर 10 to 20% है, तो अगर वो अपना माल रोक दी कि मार्केट जाने में, तो मार्केट में जो प्राइस होगा वो बढ़ जाएगा। जब मार्केट में प्राइस बढ़ेगा और अब जब आप दोबारा से वही जो ज़ख़ीरा अंदोज़ की हुई चीज़ें आप दोबारा मार्केट में लेकर आएंगे विद चीपेस्ट प्राइस, सो लोग जो मासेज हैं, जो ख़रीदार हैं, वो सीधा आपके पास अट्रैक्ट होंगे, आपके लिए आएंगे। सो दैट्स हाउ ये जो कैपिटलिज्म का निज़ाम है, सरमायादाराना निज़ाम है, ये वर्क करता है। अगर कुछ लोगों के हाथ में पूरा मार्केट आ जाए तो वो फिर मार्केट के साथ, प्राइस के साथ खेलने लगते हैं। तभी शायद यही वजह है कि इन 75-76 सालों में जो हमारा मईशत का निज़ाम है ये ठीक नहीं हो पाया। इसमें करप्शन भी इन्वॉल्व है, और इसमें जो है प्राइवेट ओनर्स में ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स, ठीक है, वो मार्केट में कंट्रोल ले लेते हैं, आपकी कंट्री का ट्रेड जो है वो संभालते हैं, और आपकी मेजर ब्रांच ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री जो है वो भी प्राइवेट लोग संभालते हैं। सो आइए देखते हैं कि आखिरकार अगर यही एक सिस्टम हमारे पास मौजूद है फिर तो इसी को प्रैक्टिस करेंगे, लेकिन अगर इसके अलावा कोई है, कोई निज़ाम है, तो उसको भी पढ़ना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हमारे पास जो मुतबादिल निज़ाम है इस निज़ाम के, वो है इस्लामिक सिस्टम।
یعنی اگر آپ جو اس ملک کا نظریہ ہے، نظریہ پاکستان، وہ اسلام کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں اور آپ اس نعرے کو پسند کرتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، تو پھر تو اسلامک سسٹم کو لانے میں کوئی حرج بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اسلامک سسٹم بیسڈ آن شریعت پہ جو معیشت کا نظام جو بنایا جائے گا وہ اس کا بہترین متبادل ہو سکتا ہے، جس میں انٹرسٹ فری بینکنگ ہوگی، مطلب سود کا لینا جو ہے وہ اس میں بالکل بھی نہیں ہوگا۔ اور جو آپ کی مدینہ کے ٹائم پہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ جو آپ کو جو نظام پریکٹس ہوتا تھا مدینہ میں، ٹھیک ہے، تو وہ نظام آپ بالکل نافذ کر دیں۔ اگر وہ بھی آپ کو پسند نہ آیا اور وہ آپ امپلیمنٹ نہیں کرنا چاہتے، تو آپ کے پاس جو دوسرا متبادل یا دوسرا آپشن موجود ہے، وہ آپشن آپ کے پاس ہے سوشلزم کا۔ واٹ از سوشلزم؟ اگر آپ کیپٹلزم کو اوپر دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے in which a country's trade and industry are controlled by the private owners. لیکن سوشلزم جو کہتا ہے وہ آپ کو پرائیویٹ اونرشپ نہیں دیتا۔ آپ کی جو میجر برانچ آف انڈسٹری ہے، کامرس ہے، آپ کا جو ملکی ٹریڈ ہے، یا آپ کے ملک کی جو اور چیزیں ہیں، یہ تمام کنٹرول کرنے لگتی ہیں اسٹیٹ۔ یہاں پہ جو پرائیویٹ اونرز ہیں وہ کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ امیر سے امیر تر ہوتے جاتے ہیں، اور نیچے جو مارکیٹ میں خریدار ہیں وہ غریب سے غریب تر ہوتے جاتے ہیں، کیونکہ پرائس اس حساب سے بڑھ رہی ہوتی ہے، غربت اس حساب سے بڑھ رہی ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ جو سوشلزم کو پڑھیں گے تو سوشلزم آپ کو کہتا ہے کہ دیر ول بی نو پرائیویٹ اونرشپ، کوئی پرائیویٹ اونرشپ نہیں ہوگی، ساری چیزیں اسٹیٹ کے پاس ہوں گی، اور یہاں پہ کوئی بھی کلاسز نہیں ہوگی، کلاس لیس سوسائٹی ہوگی، مطلب کوئی ایلیٹ نہیں ہوگا، کوئی مڈل نہیں ہوگا، اور کوئی لوور نہیں ہوگا، سب ایک ہی کلاس کے لوگ ہوں گے، اور اسٹیٹ اس میں ایکول ریسورسز ڈسٹریبیوٹ کرے گا، ڈیوائڈ کرے گا، اور اس میں کوئی ذات پات اور رنگ و نسل اور مذہب کا جو ہے اس میں کوئی دخل نہیں ہوگا۔ لیکن اس نظام میں، اور یہ ایک آپ اس کو جو بھی سمجھے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ لادین کا نظام ہے، یہ آپ کو لادینی کی طرف لے کر جاتا ہے۔ وہ اگر کارل مارکس اگر آپ پڑھیں گے، جو کہ سوشلزم کا بانی ہے، سوشلزم کی تھیوری اس نے دی ہے، اس نے کبھی بھی اپنی تھیوریز میں ان چیزوں پر بات نہیں کی کہ بالکل ریلیجن یا نہیں ہونا چاہیے۔ اس نے صرف یہ کہا ہے کہ ریلیجن از دا اوپیم آف دا پیپل، مذہب جو ہے وہ لوگوں کے لیے افیم ہے، کیونکہ وہ اپنے مذہب کو اتنے اسٹرانگلی جو ہے وہ پریکٹس کرتے ہیں کہ وہ اس چیز سے نکل بھی نہیں سکتے یا نکلنا بھی نہیں چاہتے۔ تو یہ ایک پاسبل الٹرنیٹیو ہے اس کا کیپٹلزم کا، کہ اگر آپ کا نظام جو ہے وہ 75 سال سے مسلسل فیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ کوئی نیا نظام لے کر آئیں، جو کہ پہلا الٹرنیٹیو ہم نے، پہلا متبادل جو رکھا تھا وہ ہم نے اسلامک سسٹم بیسڈ آن شریعہ، اینڈ دا سیکنڈ ون از سوشلزم، جس میں ایکویلٹی ہوتی ہے، اور جس میں آپ پرائیویٹ جو اونرشپ ہے یا پرائیویٹ پراپرٹی ہے وہ آپ نہیں رکھ سکتے۔ اگر ہم اسی کرائسس کو کنٹینیو کرتے چلیں تو دوسرا کرائسس ہمارے پاس جو ہوگا وہ ہوگا پولیٹیکل کرائسس۔ جو ہماری سیاسی مشکلات ہیں، یا جو ہم جس سیاسی الجھن میں پڑے ہوئے ہیں، اس کا الٹرنیٹیو کیا ہے؟ اور یہ کرائسس میں سب سے پہلے آپ کے پاس پولیٹیکل انسٹیبلٹی آ گئی، ٹھیک ہے، کہ یہ جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں یا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، میجر ماس پولیٹیکل پارٹیز، یہ پارلیمنٹ میں اور ان چیزوں میں بیٹھ کے اس ملک کی خیر خواہی کو سوچنے کی بجائے ایک دوسرے سے جو ہے وہ بدلہ لینے پہ اور کیسز بنانے پہ تلی ہوئی ہیں۔ سو ہمارے ملک کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، ایک گورنمنٹ میں آتا ہے تو دوسرا احتجاج کرنے نکلتا ہے، وہی گورنمنٹ میں آتا ہے تو پھر وہی جو گورنمنٹ رہتا ہے وہ احتجاج کرنے نکل آتا ہے۔ سو ایک پولیٹیکل ڈسٹربنسز، ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی بنی ہوئی ہے، اور جب آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے ملک میں تو آپ اس طریقے کی قانون سازی نہیں کر پاتے۔ جب آپ قانون سازی نہیں کر پاتے تو جو آپ کا ایگزسٹنگ سسٹم ہے اس میں لوگوں کو اسپیس اینڈ گیپس ملنا شروع ہو جاتے ہیں، جس پر وہ کرائم اینڈ ان چیزوں کی طرف جاتے ہیں۔ سو پولیٹیکل اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے آپ کی اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے۔ دوسری کہ ہمارے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ کرپشن میں بھی انوالو ہیں، اور کئی کیسز بنائے گئے ہیں یا بنے ہوئے ہیں آلریڈی ان پولیٹیکل لیڈرز کے۔ دین پریشر گروپس انفلوئنس، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ملک میں جو پریشر گروپس ہیں، جو سول سوسائٹیز ہیں، وہ آپ کے پارلیمنٹیرینز کو آپ قانون ساز اسمبلی میں انفلوئنس کر کے اپنے پسند کے فیصلے اور اپنے پسند کی قانون سازی کراتے ہیں، تاکہ وہ بڑے لوگوں کو فیور کرے، جس کا مارکیٹ میں شیئر زیادہ ہے، جو آپ کی کنٹریز کے ٹریڈ کو کنٹرول کر رہا ہے، جو آپ کی انڈسٹریز کو کنٹرول کر رہا ہے،
تو وہ ایک بڑا پریشر گروپ بن جاتا ہے کہ جو قانون سازی کو فولڈ کرتا ہے، اپنی طرف ٹلٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. اب اگر ہم دیکھیں تو 75-76 سال سے ہمارے ملک کا جو نظام ہے وہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ چل رہا ہے. جمہوری نظام ہے. جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. تو کافی دنیا کے ممالک میں ڈیموکریسی جو ہے وہ چل رہی ہے. امریکن جو سسٹم ہے انگریزوں کا، یہ تو 200 سال سے وہ لوگ اس چیز کو پریکٹس کر رہے ہیں، اور آج وہ جس سٹیج پہ ہیں تو ہم تو ہمیں تو 70 سال 75 سال ہی ہوئے ہیں اس نظام کو لائے ہوئے. اور اس میں بات یہ ہے کہ یہاں پہ پولیٹیکل لیڈرز نے بھی اتنا ٹائم نہیں گزارا ہوا جتنے ملٹری ڈکٹیٹرز نے گزارا ہوا ہے. سو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ یا یہ جو نظام ہے یہاں پہ فیل ہو چکا ہے. اس کا کوئی آؤٹ کم ہمیں جو ہے ایک فروٹفل آؤٹ کم ہمیں آج کل دیکھنے کو نہیں ملا. لیکن ہاں یہ بات ہے کہ اس میں لوگ اپنی مرضی سے جو ہیں اپنے نمائندے منتخب کرتے ہیں، اور وہ اپنے حلقوں سے وہ نمائندے جا کے پھر آپ کا ملک کا جو پی ایم ہے اور پریزیڈنٹ ہے وہ منتخب کرتا ہے. تو جب 75-76 سال سے ایک نظام ناکام جا رہا ہو تو آپ کو اس دوسرے متبادل یا دوسرے نظام کے بارے میں آپ کو سوچنا ہوگا. تو سب سے پہلے تو ہم اسلامی اس کی بات کرتے ہیں، دیٹ از خلافت. اگر آپ خلفائے راشدین کے ٹائم کو دیکھیں کہ حضرت ابوبکر صدیق کے 2 سال، حضرت عمر فاروق کے 10 سال، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے 12 سال اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے 6 سال. تو وہ جو نظام اس وقت گزرا تھا یا جو پریکٹس ہوا تھا، why not that system؟ اگر آپ پاکستان کا مطلب جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کا نکالتے ہیں اور آپ اسلامک جو شریعہ ہے اور اس پر آپ قرآن و سنت پہ زندگی گزارنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے تو بہترین الٹرنیٹو پھر یہ ہو سکتا ہے نا کہ خلافت کا نظام ہی شروع ہو جائے. کم سے کم اگر اس میں پھر کرپشن وہ چیزیں تو پھر نہیں ہو سکتی. سو یہ ایک الٹرنیٹو ہو سکتا ہے آپ کے جو ایگزسٹنگ پولیٹیکل سسٹم ہے پاکستان میں، دیٹ از پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ. اگر آپ یہ نظام آپ نہیں لانا چاہتے تو اس کے بعد بھی ہمارے پاس ایک دوسرا آپشن موجود ہے، دیٹ از پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ. یہاں پہ پارلیمنٹ ہوتا ہے. اگر آپ نے کوئی بل پاس کرنا ہے، آپ کو 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ ہے، آپ کو اس ممبر کا کنسنٹ ریکوائرڈ ہے، دین آپ وہ قانون لا کر بنا سکتے ہیں اور اس کو نافذ کر سکتے ہیں. لیکن پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ میں 1 مین 1 آرڈر، جس میں یہ ہونا چاہیے صدارتی نظام میں کہ لوگ جو ہیں وہ ڈائریکٹلی الیکٹ کریں آپ کا پریزیڈنٹ. آج کل پاکستان میں لوگ انڈائریکٹلی الیکٹ کرتے ہیں پریزیڈنٹ کو، جو کہ ہونا چاہیے کہ لوگ خود ڈائریکٹلی ووٹ کریں پریزیڈنٹ کو. جب پریزیڈنٹ الیکٹ ہو جائے تو وہ اپنے نیچے ایک کابینہ تشکیل دے، اور پھر وہ اس کابینہ کے ذریعے قانون سازی اور اس کو جو نافذ کرنا ہے، امپلیمنٹ کرنا ہے، وہ کرے گی. سو دیٹ از دا بیسٹ الٹرنیٹیو فار یور پولیٹیکل سسٹم. اگر چند اور ایشوز پہ بات کریں پاکستان میں، دیٹ از ہیلتھ ایشوز، کیونکہ ہیلتھ ایشوز کافی زیادہ ہیں. ہاسپٹلز اتنے نہیں ہیں، یا رورل ایریاز میں ہیلتھ کے ایشوز کافی زیادہ ہوتے ہیں، خاص طور پر جو خواتین کا معاملہ ہے، کیونکہ ان کو ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہوتا ہے. یہاں کا کلچر ایسا ہے کہ وہ جب تک لیڈی ڈاکٹر نہیں ہوگی وہ اس سے علاج نہیں کروائے گی. سو دیر آر سم سارٹ آف ہیلتھ ایشوز ان ایوری پارٹ آف پاکستان. اس کے بعد اگر ہم بات کریں، دیٹ از جینڈر وائلنس، کیونکہ جو جینڈر کے بیس پہ جو وائلنسز ہوتی ہیں، جو تیزاب پھینکے جاتے ہیں، یا ان کو فریجائل سمجھا جاتا ہے، ان کو ڈیگریڈ کیا جاتا ہے، ان کو سائڈ لائن کیا جاتا ہے، تو یہ کم سے کم یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. وہ جینڈر ایکویلٹی میں بھی یہ چیزیں ہیں. اگر آپ اس ملک کا جو عورتوں کا جو پرسنٹ ہے، اگر وہ 50% سے زیادہ ہے اور آپ 50% سے ابو ایک چیز کو اگنور کر رہے ہیں، سو آپ ایک گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کی ٹریک پہ نہیں جا سکتے. یو ہیو ٹو بیلنس دس امبیلنس، کہ یہ چیزیں، یہ جو امبیلنسز ہے یہ ختم ہو جائیں گی تو آپ کا ملک جو ہے وہ ایک گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کی ٹریک پہ چل پڑے گا. اینڈ دا لاسٹ ون، دیٹ از کلائمیٹ چینج. کلائمیٹ چینج ایک کافی بہت اہم اور بہت بڑا مسئلہ ہے آج کی ایگزسٹنگ پلانٹ ارتھ، اس روئے ارض کا. بیکاز یہاں پہ جو کلورو فلورو کاربنز ہیں، گرین ہاؤس گیسز ہیں، وہ امٹ ہو رہے ہیں. آپ کے اوزون میں اوزون ڈپلیٹ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے یو وی ریڈیشن، جو الٹرا وائلٹ ریڈیشنز ہے، وہ ہٹ کر رہی ہیں آپ کے ارتھ کو، جس کی وجہ سے آپ کو اسکن کی پرابلمز، آپ کی جو پلانٹ کے بیماریاں ہیں، جو پودوں کی بیماریاں، وہ شروع ہو جاتی ہیں. ایسڈ رین سٹارٹ ہو جاتی ہیں.
اور آپ کے گلیشیئرز میلٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں پہ فلڈز آتے ہیں. تو یہ جو سندھ میں اور تباہی ہوئی ہے، اور اس سے پہلے بھی ایک پروجیکٹ بنایا گیا تھا جو کہ پھر کلائمیٹ چینج اور انوائرمنٹل ہارم کی وجہ سے اس کو بند کیا گیا. سو یہ کافی ایشوز ہیں پاکستان کے، اور اس کا الٹرنیٹیو کلائمیٹ چینج کا یہ ہو سکتا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ڈیفورسٹریشن کریں، ہم گرین ہاؤس گیسز کو ایمٹ کرنا کم کریں، اور ہم جو ہے پودے لگائیں. کلورو فلورو کاربنز ہمیں چاہیے کہ ہم اتنا ایمٹ نہ کریں، اور برننگ آف فاسل فیولز نہ ہو. تو اس کی وجہ سے جو ہمارا کلائمیٹ ہے وہ بہتر رہے گا، اچھا رہے گا. اینڈ جینڈر انیکوالٹی اور جینڈر وائلنس اس طریقے سے ختم کیے جا سکتے ہیں کہ ہم جابز میں اور تمام چیزوں میں ہم ایکول اپرچونیٹیز دینا شروع کر دیں ٹو مین اینڈ وومین. سو دس واز آل اباؤٹ ٹوڈیز لیکچر، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے لیکچر انجوائے کیا ہوگا، اور انشاءاللہ نیکسٹ جو لیکچر ہوگا اس میں بھی ہم کافی امپورٹنٹ ایشوز اور کافی امپورٹنٹ ٹاپکس پہ بات کرنے والے ہیں. تو اسٹے ٹیون ود می. تھینک یو.